حسر عاشور زینب سے بولے حسین، کہنے آیا ہے بھائی بہر الوداع، حسر عاشور زینب سے بولے حسین، کہنے آیا ہے بھائی بہر الوداع، وحشت شب میں بالی سکینہ بہن، سو نہ پائے گی ڈھونڈے گی سینہ بہن، حوصلہ دینا تڑ پے گی جب غم زدہ۔ بابا بعد آپ کے مرنے کے جب میرے گلے میں رسم باندھی گئی، کیونکہ سبھی لوگوں کے گردن میں رسم جب باندھی گئی تو سکینہ کا قد چھوٹا تھا، تو جب بڑے اٹھتے تھے تو سکینہ اپنے پنجوں کے بل چلنے لگتی تھی۔ ہاں لگاو، مجھے بی بی سکینہ کا یہ نواں بے حد پسند ہے جس میں وہ کہتی ہیں، بابا میں پنجوں پہ چلتی رہی، بابا اس کے لیے ہم نے بزمی علی سے خاص طور سے فرمائش کی ہے کہ آپ ہمیں وہ نواں سنا دیں، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، سوال فرما رہے ہیں۔ انجمن کے بچے جہاں بھی ہو، عالم کے پاس ہو، جہاں بھی ہو، اپنی ہاتھ کو یہاں لگا رہے ہیں۔ ملال اوپر آؤ، اوپر آؤ، چار لوگ یہاں چاہیے، چار لوگ یہاں مائک پہ چاہیے، جواب دینے کے لیے آؤ، تو تم آؤ۔ سکینہ کہتی تھی بابا بابا تھے شان بندھے، میرا بندھا تھا گلا سب کے تھے شان بندھے، میرا بندھا تھا گلا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، آپ سے کیسے کہوں کیسے کٹا وہ سفر، آل پیمبر چلے روتی ہوئی ننگے سر، آپ چلے نیز پر کاٹو پہ بھائی چلا، آپ چلے نیز پر کاٹو پہ بھائی چلا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، میری پھپھی راہ میں اشک بہاتے رہے، ظلم رلاتے رہے، دھوپ جلاتے رہے، زخم میرے پاؤں کا دھوپ سے جلتا رہا،
पे चलती रही बाबा, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, तुमको कफन दे दिया रेत के तूफान ने, बालों से पर्दा किया मेरे फूफी जान ने, और मेरे दर्द का कोई मदावा न था, और मेरे दर्द का कोई मदावा न था, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, एक रसन में बंधे छोटे बड़ों के गले, लाशों पे रोते हुए कल वो भला से चले, हाल मेरा देख के रोने लगी करबला, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, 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 मैं हजरात आज के जुलूस है हमारी को लाइव टेलीकास्ट दिखाने के लिए यूट्यूब पर रन्नो अजादारी .com जौनपुर अजा.com और टीवी चैनल से बॉम्बे से चलकर आए हैं जैनबिया मुंबई से, जैनबिया चैनल पे हमारे भाई आज के जुलूस में शिरकत फरमाए हैं, आप इसको लाइव टेलीकास्ट भी देख सकते हैं। जब घर को परिंदे जाते हैं, आते हैं वतन की याद उसे, जब घर को परिंदे जाते हैं, रो रो के बुलाती
ہو کے مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندہ سے ہو کر مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندہ سے ہو کر مت جانا پڑ جائے گی پھر بچے کی نظر مر جائے نا یہ اس بات کا ڈر پڑ جائے گی پھر بچے کی نظر مر جائے نا یہ اس بات کا ڈر للہ ذرا سا رحم کرو اس راہ سے کوئی آئے اگر کہہ دے نہ کوئی اس کو جا کر اس راہ سے کوئی آئے اگر کہہ دے نہ کوئی اس کو جا کر اے بھائی صدا میری سن لو اے آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کر مت جانا تم شوق سے اپنے گھر جاؤ آرام سکون جا کر پاؤ تم شوق سے اپنے گھر جاؤ آرام سکون جا کر پاؤ بس یاد رہے اتنا تم کو بس یاد رہے اتنا تم کو بس یاد رہے اتنا تم کو زندان سے ہو کے مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کر مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کر مت جانا تم بات کرو گے جب گھر کے سن لے گی اگر شہ کے بچے تم بات کرو گے جب گھر کے سن لے گی اگر شہ کے بچے پہنچے گا بہت صدمہ اس کو پہنچے گا بہت صدمہ اس کو پہنچے گا بہت صدمہ اس کو زندہ سے ہو کے مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندہ سے ہو کر مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندہ سے ہو کر مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا آزاد پرندوں سے کہہ دو زندان سے ہو کے مت جانا مر جائے گی کی بچی رو رو مر جائے گی کی بچی رو رو زندان سے ہو کے
مت جانا ہے وطن کی آج سے جب گھر کو پرندے جاتے ہیں آتی ہے وطن کی آج سے جب گھر کو پرندے جاتے ہیں روح پڑ جائے گی پھر بچی کی نظر مر جائے نا یہ اس بات کا ڈر پڑ جائے گی پھر بچی کی نظر مر جائے نا یہ اس بات کا ڈر No.
زینب کلثوم کا ایسے کھلا کس طرح دیکھے پھوپھی کو بیردا مجمع اور شام کا دربار ہے تو زینب ہے اور شام کا بازار ہے مغلوب کربلا سوگوارانی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام. یہ 11 محرم کا وہ دن ہے جس دن نبی کی نمازیوں کے ہاتھ پسے گردن باندھ دیے گئے تھے، سروں سے چادریں اتر گئی تھیں. کربلا کے بن میں جب شام غریباں آ گئی، ایسے لمحات کے اندر اسیران اہل حرم کا کیا حال ہوا ہوگا اس وقت جب اونٹ کی ننگی پشت پر 4 برس کی معصوم سکینہ کو رسن سے جکڑ کے باندھ دیا گیا تھا. ایسے لمحات کے اندر مدینے میں ایک بیمار صغرہ ہے جس سے جناب علی اکبر نے یہ وعدہ کیا تھا، بہن صغرہ میں تمہیں لینے کے لیے مدینہ واپس ضرور آؤں گا. لیکن عزاداروں، کیا صغرہ کو اس بات کا علم ہے کہ اکبر میدان کربلا میں زمین گرم پر ایڑیاں رگڑتا ہوا اس دنیا سے رخصت ہو گیا؟ کیا صغرہ اس سے بے خبر تھی کہ لیلہ کی تلاوت کا 18واں پارہ میدان کربلا میں جس کے چاند سے سینے پہ نیزہ لگ چکا، شہوادی صغرہ نے اپنے بھیا علی اکبر کو یاد کیا. اس یہ نوحہ اس پس منظر میں پیش خدمت ہے. جہاں جہاں مومنین نے سماعت فرمائے انشاءاللہ کے گریہ ادا ہوگا. بالکل بینیہ نوحہ آپ کی تمام حضرات کی خدمت میں نظر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں. تنہائی میں رہ رہے کے یہ فرماتی ہے صغرہ، ہائے لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں، مجھ سے لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں. نوحہ پیش خدمت ہے، سماعت فرمائے. مومنین، تنہائی میں رہ رہے کے یہ فرماتی ہے صغرہ، فرماتی ہے صغرہ لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں، بھائی
مجھ سے تھا کیا اپنے آنے کا جو وعدہ لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں آئے تم کیسے ہو کربل میں نہیں مجھ کو خبر ہے آئے تم کیسے ہو کربل میں نہیں مجھ کو خبر ہے میں کیسے ہوں اس گھر میں نہیں تم کو خبر ہے ہائے میں کیسے ہوں اس گھر میں نہیں تم کو خبر ہے دن رات میں پڑھتی ہوں برادر یہی نوحہ دن رات میں پڑھتی ہوں برادر یہی نوحہ لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں سماعت فرمائیں مومنین جہاں جہاں بھی ہیں بینیا نوحہ آپ کی پیش خدمت کر رہا ہوں سماعت فرمائیں ہائے جب آپ کے حجرے پہ نظر کرتی ہوں بھائی بھیا علی اکبر جب آپ کے حجرے پر نظر کرتی ہوں تو جب خالی مصلی دیکھتی ہوں تو میرا دل تڑپ جاتا ہے اے اکبر مجھے لینے کے لیے مدینہ کب واپس آؤ گے تصور کریں مومنین ہائے جب آپ کے حجرے پہ نظر کرتی ہوں بھائی رخ کر کے سوے کر وہ بلا کہتی ہوں بھائی ہائے رخ کر کے سوے کر وہ بلا کہتی ہوں بھائی تھا جیسے رکھا ویسے ہی رکھا ہے مصلی جیسے رکھا ویسے ہی رکھا ہے مصلی لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں تصور شاید ہے مومنین سماعت فرمائیں ہائے حالت تو میری دیکھ کے پردیس گئے تھے بھیا علی اکبر تم وہاں رہ گئے کیسے ہائے بھیا علی اکبر تم وہاں رہ گئے کیسے میں زندہ ہوں یا مر گئی یہ بھی
میں زندہ ہوں یا مر گئی یہ بھی نہیں سوچا, لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں. ایک بیمار بہن تصورات میں اپنے بھیا علی اکبر کو یاد کر کے کیا فرما رہے ہیں, تصور شاید ہے وادر ہوں. آئے معلوم ادے راستہ ہوتا اے برادر, پیدل ہی چلی آتی تیرے پاس یہ خواہ ہے. آئے پیدل ہی چلی آتی تیرے پاس یہ خواہ ہے, میں دے تو لیتی یہ تیرا چاند سا چہرہ. چاند سا چہرہ لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں. یہ بند بطور خاص ملاحظہ فرمائے مومن, تصور شرط ہے. ہائے رہ رہ کے میں تنہائی میں خود کہتی ہوں بھائی. جناب صغرا خود سے کہہ رہی ہیں, کربلا کی سنت رک کر کے بھیا علی اکبر اگر صغرا مدینے میں مر گئی تو اس عالم غربت میں کون ہوگا جو میرا جنازہ اٹھائے گا. تصور کریں مومنین. ہائے رہ رہ کے میں تنہائی میں خود کہتی ہوں بھائی, اس عالم غربت میں اگر مر گئی صغرا, ہائے اس عالم غربت میں اگر مر گئی صغرا, ہے کون اٹھائے گا یہاں میرا جنازہ. لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں. ہائے جس وقت سے ناسین پہ ماں جائے لکھائی, گھبرا کے مدینے میں بہن کہتی ہے بھائی. ہائے گھبرا کے مدینے میں بہن کہتی ہے بھائی, کیوں آج میرا ایسے دھڑکتا ہے کلیجا. کیوں آج میرا
دھڑکتا ہے کلیجا لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں. مقتا سماعت فرمائے. ہائے زاہد ہے لگا جس گھڑی عاشور کو نیزا. ہائے کانوں میں صدا آئی کہ اے میری مریضا. ہائے کانوں میں صدا آئی کہ اے میری مریضا. بھائی تیرا مارا گیا کہیے نہ دوبارہ. مارا گیا کہیے نہ دوبارہ. لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں. لگتا ہے میرے بھیا مجھے بھول چکے ہیں. یا حسین تو
شوق ہے اور زینب ہے اور شام کا بازار ہے تو جناب عتیق خان صاحب جہاں ہوں وہ مائک پہ تشریف لے آئے توق زینب ہے اور شام کا بازار ہے تو ظلم کی ہے قیدیوں پہ سختیاں ظلم کی ہے قیدیوں پہ سختیاں انجمن نقویہ کے لڑکے جہاں بھی ہوں وہ داعش پر آ پشت زخمی ہو گئی ہے خون ربا پشت زخمی فرمائشی رہا ہے آپ کو پڑھنا ہے جہاں بھی انجمن نقویہ کے لڑکے ہوں نا تبا پر دلوں کی بوچھار ہے زینب ہے اور شام کا بازار ہے تو یا حسین نقلیہ کے بعد انجمن رمضانیہ فرمائش تیار رہے گی ایک سلام اور ایک مصاحبہ نوحے کے لیے حضرت قرآن مجید کی ایک بہت ہی مشہور آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے واشکرونی اشکرکم اس کا ترجمہ ہوتا ہے کہ اے میرے بندے تو میرا ذکر باقی رکھے گا تو میں تیرا ذکر باقی رکھوں گا اور تو اپنے محدود طاقتوں سے میرا ذکر کرے گا میں اپنی لامحدود طاقتوں سے تیرا ذکر باقی رکھوں گا تو عزاداروں اس دنیا میں اگر اللہ کا سب سے بڑا کوئی ذاکر گزرا ہے تو وہ صرف اور صرف امام حسین علیہ السلام ہے کہ جن کی گردن کٹنے کے بعد بھی لوگ نینا سے تلاوت کلام پاک کرتے رہے ہاں عزاداروں آج خوشی کا نتیجہ ہے کہ حسین کا نام لینے کے لیے ہر مذہب و ملت کے لوگ گریز نہیں کرتے ہاں وہ ہندو ہو ہاں وہ مسلمان ہو ہاں وہ شیعہ ہو ہاں وہ سنی ہو ایسے ہی ہمارے ایک نوجوان جناب عتیق خان صاحب اہل سنت والجماعت سے تشریف لے کر آئے ہیں اور بی بی کی بارگاہ میں کرسی دینے کے لیے نواب خانی کے لیے آئے ہیں سماعت فرمائیے حضرات یا حسین بہت بہت شکریہ ایک کلام جو ابھی وسیم علی نے آپ کو سنایا ہے زندان کی تاریکیوں اپنے سینے سے لگائی ہوئی شبیر پسر سکینہ کہتی تھی بابا بابا ارے سب کے تھے شانے بندھے میرا بندھا تھا گلا
सबके थे शाने बंधे मेरा बंधा था गला, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, मैं पंजों पे चलती रही बाबा, आपसे कैसे कहूँ कैसे कटा वो सफ़र, आले पयंबर चली नोते हुए नंगे सर, आप चले लेने पर कांटों पे भाई चला, आप चले लेने पर कांटों पे भाई चला, मेरी फूटी राह में अश्क बहाती रही, जुल्म रुलाते रहे धूप जलाती रही, जख्म मेरे पांव का धूप से जलता रहा, जख्म मेरे पांव का धूप से जलता रहा, माजी के कुछ वाकए याद जो आए मुझे, सीने पे कैसे मुझे आप खुलाते रहे, यादों में यूं खो गई भूल गई हर जफा, यादों में यूं खो गई भूल गई हर जफा, सब्र का दामन मेरे हाथ से छूटा नहीं, नेज़े से क्या आपने बाबा ये देखा नहीं, खिंचती रही रेशमा चलता रहा काफिला, खिंचती रही रेशमा चलता रहा काफिला, बरसने लगी नौ हुआ नौह गए, आया नजर जब मुझे नेज़े पे असवर कसर, रोती रही मैं उसे वो मुझे रोता रहा, रोती रही मैं उसे वो मुझे रोता रहा, तुमको कफन दे दिया रेत के तूफान ने, बालों से पर्दा किया मेरी फूफी जान ने, और मेरे दर्द का कोई मदावा न था, और मेरे दर्द का कोई मदावा न था, राह में अम्मू को जब देखा तो मैंने कहा खोल दो मेरी रसन गोद में ले लो चचा, देख के रोते रहे मेरी असीरी चचा, देख के रोते रहे मेरी असीरी चचा, पंजों पे चलती रही बाबा, चैन मयसर मुझे आ न सका एक पल, जख्मी गला हो गया और हुआ पाँवशल, रात सफर में कटी दिन भी सफर में कटा, रात सफर में कटी दिन भी सफर में कटा, पंजों पे चलती रही बाबा, पंजों पे चलती रही।
مدینے کے وہ دن بھی مجھے یاد ہے، سبز اماری میں جب بیٹھ کے جاتی تھی میں، آج ذرا دیکھیے کیسے سفر طے کیا، آج ذرا دیکھیے کیسے سفر طے کیا، پنجوں پہ چلتی رہی بابا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، ایک رسن میں بندھے چھوٹے بڑوں کے گلے، لاشوں پہ روتے ہوئے کرب و بلا سے چلے، دیکھ کے رونے لگی میری اسیری چچا، دیکھ کے رونے لگے میری اسیری چچا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا، میں پنجوں پہ چلتی رہی بابا۔ میں التماس کرتا ہوں انجمن نبوی الہدا وہ ڈائز پہ تشریف لیں، اور ایک فرمائشی نوا ہے جو آپ کو پڑھنا ہے، ایک دکھی آدھی ایک دکھیا بیمار پڑی ہے، سارا گھر پردیش میں ہے، اللہ اس نوعی کے لیے میں مدد کرتا ہوں، انجمن نبوی کے صاحب بیار ڈائز پر آئیں اور جہاں جہاں تک آواز جا رہی سماج پڑھائی جا رہی ہے۔ اس کے بعد انجمن علمداریہ خان بھائی کے جتنے بھی لڑکے ہیں وہ بس ان کی تیار ہے اور ان کا انتظار ہو رہا ہے، بس کے پاس وہ جانے کے لیے تیار ہو چکے ہیں، آپ کہیں اور پڑھنا ان کو تو جو بھی ان کے نوجوان رستے پہ ہوں گے وہ بس تک پہنچ کے اس کی زحمت گوارا کر رہا ہے۔ اللہ محکمہ کے بعد سیدھے سیدھے انجمن پرچم ارداس رنو، یہی سے نوہ اور ختم کرتے ہوئے زندگی اور کرنے کا ختم کرتے ہوئے سیدھا ہم لوگ کربلا کی طرف دوا دوا ہوں گے، اور ہم شکر اپنے مسلم صاحب کے استھانی پرشاسن کا کہ کیسا انچارج روہن شرما جی، روہن مشرا جی، سی او انل کمار سنگھ جی، دریا کو اٹھا کے
نام نہ آئے
تعلیم ہوتا ہے جس نام نہ پاکیزہ کی شان شمع عباس و علی ہوتے اگر جنگ احد میں نایاب سنے باغ فدق لوٹنے والے پوری توجہ ہوتا سامان لوٹنے والے نایا لوٹنے والے ہم خوش ہیں غم شاہ میں
بس اب آپ لوگ پیچھے لے جاؤں گا ماتم کر کے نکل انجمن پرچم کا بات کرنا جہاں بھی ہو اپنے انجمن لگا لیں اور یہاں سے سیدھا زنجیر اور کمرے کا ماتم کرتے ہوئے ہم لوگ سیدھا کربلا کی طرف بڑھیں گے انجمن پرچم کا بات سردار بھائی جہاں بھی ہو آپ اپنے انجمن لے کر مائک پر تشریف لے جائیں رنوی صاحب تک میری آواز پہنچ رہے تو اسٹیج پہ آنے کی زحمت غور فرمائیں یا حسین
सेना की नोक पे आया तुम्हारा सर अली असगर सेना की नोक पर सेना की नोक पे आया तुम्हारा सर अली असगर सेना सेना की नोक पे आया तुम्हारा सर अली असगर सेना की नोक पे बंद समाज फरमाइए गजरात तुम्हारे बाद माँ को नींद आती ही नहीं बेटा तुम्हारे बाद माँ को नींद आती नहीं बेटा तड़प जाती है ख्वाबों में तेरी मादर अली असगर सेना तुम्हारी याद में रोती है कहती है तेरी मादर तुम्हारी याद में रोती है कहती है तेरी मादर कहाँ हो तुम मेरे बेटा मेरे दिलबर अली असगर सेना गला तेरा
سجدہ سرور کے شانوں پر میرے بیٹا. گلا تیرا جدا سرور کے شانوں پر میرے بیٹا. چلایا تھا ستم نے تیر سرور پر علی اصغر سے. نظر جس دم تیرے جھولے پہ جاتی ہے میرے بیٹا. نظر جس دم تیرے جھولے پہ جاتی ہے میرے بیٹا. چلے آؤ بلاتی ہے تیری مادر علی اصغر. آخری بند سماعت فرمائیے حضرت. تمہاری یاد میں پانی پلاتے ہیں یہاں بچے. تمہاری یاد میں پانی پلاتے ہیں یہاں بچے. تیرا جھولا سجا ہے آج ہر گھر گھر علی اصغر. مقطع سماعت فرمائیے حضرت. مصیبت جو لکھی زرغام نے نن نے مجاہد کی. مصیبت جو لکھی زرغام نے نن نے مجاہد کی. توفیل اس کو پڑے رو علی اصغر علی اصغر.
हाय शह करबो बला के बला, हाय शह करबो बला के बला। हाय शह करबो बला के बला, हाय शह करबो बला के बला। हाय शह करबो बला के बला, हाय शह करबो बला के बला। हाय शह हाय शह करबो बला के बला, हाय शह करबो बला के बला। हाय शह हाय शह करबो बला के बला, हाय शह करबो बला के बला। हाय शह शह करबो बला के बला, हाय शह करबो बला के बला, हाय शह करबो बला के बला। हाय शह हाय हुसैन, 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 हाय हुसैन,
हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय शहे करबो बला के बला, हाय शहे करबो बला के बला, हाल हाल, हाय शहे करबो बला कर बला, हाय शहे करबो बला कर बला, सब मिल के हाय शहे करबो बला कर बला, हाय शहे करबो बला कर बला, हेलो हेलो, तू ही बताल कमा खैमा शे क्यों जला, शेर अली क्या न था क्यों ना वो आखिर लड़ा, हाय हाय शहे करबो बला करबला, हाय शहे करबो, हाय शहे बला कर बला, हाय शहे कर बो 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 बला कर बला, शाह कलश कर जिंदाबाद, शाह कल सब मिलकर जाते हैं, शाह कलश कर जिंदाबाद, सब मिलकर जवाब दें, शाह कलश कर जिंदाबाद, शाह कलश कर जिंदाबाद, जानी बहादुर जिंदाबाद, शाह शाह में मातम करता है, सब मिलकर शाह में मातम करता है, शाम में मातम करता है, आबी
امید مزتر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ کا لشکر شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد یعنی بہادر زندہ باد شمر پہ لعنت گلی گلی شمر شمر پہ لعنت گلی گلی شمر سب مل کر شمر پہ لعنت گلی گلی وعدہ سرور زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد یعنی بہادر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد یعنی بہادر زندہ باد زندہ باد زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ شام میں ماتم کرتا ہے شام شام میں ماتم کرتا ہے شام ماتم شام میں ماتم کرتا ہے عابد مضطر زندہ باد لشکر شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد یاد کر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ کا شاہ کا لشکر زندہ باد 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 یعنی بہادر زندہ باد جو شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد بہادر زندہ باد شاہ کا لشکر زندہ باد شاہ شام میں ماتم کرتا ہے شام میں ماتم کرتا ہے شام میں ماتم کرتا بابا شاہ کا لشکر زندہ باد
شاہ کا لشکر زندہ باد بابا